अस्सलामुअलैकुम, मैं हूं आपका होस्ट रशीद आफाक। तो उसी स्टाइल से, उसी तंज़ व मिज़ाज से तो हम आपको वेलकम नहीं कह सकते हैं, क्योंकि रिपोर्टिंग करते करते हम जेल पहुंच गए। तो अभी हम सेंट्रल जेल पेशावर में हैं और यही वजह है कि हम आपको उस अंदाज़ में वेलकम न कह सके जो हमारा वतीरा रहा है। तो चलो देखते हैं, लेकिन मेरे ख़्याल में ये बिल्कुल बंद किया है, लेकिन फिर भी हम कोशिश करेंगे कि किसी तरह ये खुल जाए। मेरा कहने का मतलब ये था कि मैं जेल में हूँ, पेशावर जेल में, लेकिन एज़ ए होस्ट, नॉट एज़ ए गेस्ट। खुदा न करे कि कोई भी इधर एज़ ए गेस्ट आ जाए। हम पेशावर जेल में खड़े हैं, यहाँ 3 से लेकर 3,500 तक कैदी ज़िंदगी गुजार रहे हैं। यहाँ इनको क्या क्या सहूलियात मुयस्सर हैं, यहाँ उनकी सुबह कैसे होती है और उनकी शाम कैसे होती है, ये हम आपको बताते चले जाएंगे। लेकिन इसके साथ जो अहम बात है वो ये है कि यहाँ इस जेल को, इस सेंट्रल जेल पेशावर को ये एजाज़ हासिल हुआ है कि यहाँ ऐसे कैदी भी हैं जो कैदी भी हैं, स्टूडेंट भी हैं और डिग्री होल्डर्स भी हैं। तो यहाँ के कैदियों में से चंद कैदियों ने मास्टर डिग्रीज़ हासिल की हैं, वो भी जेल के अंदर। तो ये किसका कमाल है? उनका कमाल है, कैदियों का कमाल है, या जेल इंतज़ामिया का कमाल है, जिन्होंने उनको ऐसे सहूलियात दे दिए कि वो बैठे बैठाए डिग्री होल्डर बन गए, वो जेल में कैदी होते हुए भी स्टूडेंट कहलाए। तो उनसे बात करते हैं। इसके अलावा हम जेल में जेल हुकाम से बात करेंगे, यहाँ रहने वाले कैदियों के साथ बात करेंगे और हम आपको बताएंगे कि जेल में चाहे 5 स्टार या 7 स्टार सहूलियात ही क्यों ना हो, लेकिन जेल जेल है, इसलिए यहाँ आने से गुरेज करें। वो नौबत आने की कोशिश ही ना करें जो आपको यहाँ तक पहुँचाए। तो इस जेल में क्या है हम आपको बताएंगे। तो हम आ गए हैं जेल के अंदर। यहाँ हमने देखा कि यहाँ स्पोर्ट्स की सहूलियात भी हैं, यहाँ बहुत बड़ी लाइब्रेरी भी है, यहाँ अस्पताल भी है, यहाँ हर वो सहूलत जो ज़िंदगी से मुतल्लिक़ है वो यहाँ हैं। लेकिन फिर भी जेल जेल होती है, जेल की ज़िंदगी कैसी होती है। हम अभी बात करेंगे तालीम के हवाले से, क्योंकि हमने शुरुआत जो लिया था तो तालीम से लिया था। तो हमारे साथ जो मुहतरम खड़े हैं वो बेसिकली उस्ताद है, टीचर है। पहले उनसे पूछते हैं आपका नाम क्या है और आप कहाँ से बिलोंग करते हैं? जी, मेरा नाम मोहम्मद नासिर जाफ़री है और मैं डेरा इस्माइल ख़ान से बिलोंग करता हूँ और यहाँ पे कुछ अरसे से हूँ। इंशाअल्लाह वापसी हो जाएगी जल्द। अच्छा, तो बेसिकली आप उस्ताद है, टीचर है? बेसिकली मैं एजुकेशन में टीचर हूँ, हायर सेकेंडरी स्कूल नंबर 1 पहाड़पुर में, और टेक्निकल एजुकेशन पढ़ाता हूँ। डिप्लोमा इसका इलेक्ट्रॉनिक, बेसिक इलेक्ट्रॉनिक्स और बेसिक इलेक्ट्रिसिटी। इसके अलावा भी दीगर मज़ामीन वगैरह पढ़ाता रहता हूँ स्कूल में। अच्छा, तो यहाँ हमने देखा कि यहाँ लाइब्रेरी भी हैं, तो आप कभी कभी उधर भी जाते हैं, कुछ किताबें वगैरह पढ़ते हैं कि नहीं? माशाल्लाह, जब से मैं यहाँ पे आया हूँ तो मैंने लाइब्रेरी को ज्वाइन किया हुआ है और अपनी सर्विसेज जितनी भी हैं वो मैं लाइब्रेरी के लिए वक्फ़ की हुई है, सुबह से लेकर सेकंड टाइम तक। और बुक्स वगैरह भी मुख्तलिफ़ कैदियों को, हवालातियों को, इनको इशू करता हूँ। और बुक्स इसकी लाइब्रेरी के अरेंजमेंट में भी काफ़ी इंशाल्लाह मैंने इम्प्रूवमेंट की है और आगे भी कोशिश कर रहा हूँ कि इस लाइब्रेरी को मज़ीद भी फ़ाल किया जाए। और इसके साथ साथ जो क़ारीन कराम है उनको हिदायत भी जारी करते रहता हूँ, चूँकि मैंने ख़ुद भी BA में लाइब्रेरी का सब्जेक्ट रखा हुआ था और सहाफ़त के हवाले से भी कुछ थोड़ा बहुत जानता हूँ। तो उस बेस पे मैंने ये काफ़ी यहाँ पे कोशिश की हुई है, जारी रखी हुई है, लोगों को मोटिवेट कर रहा हूँ। अच्छा, यहाँ तालीम के हवाले से कोई ऐसी कमी जो आप फील करते हैं जो यहाँ होनी चाहिए? जी हाँ, तालीम के हवाले से यहाँ पे वैसे तो मैट्रिक से लेकर शार्ट कोर्सेज़ और दीगर अल्लामा इकबाल यूनिवर्सिटी से, पेशावर यूनिवर्सिटी से MA तक, और ये डिग्रियाँ यहाँ पे मकसद एग्ज़ाम्स वगैरह होते रहते हैं। लेकिन यहाँ पे जो सबसे ज़्यादा कमी देखने में आई है तो वो IT के हवाले से, इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी, चूँकि मौजूदा दौर की अहम ज़रूरत है और इसके बग़ैर कोई भी ख्वाब शर्मिंदा ताबीर नहीं हो सकता है। तो लिहाजा मैं आपके इस प्लेटफार्म से ये चाहूँगा कि जेल हाज़ा में IT का बेहतरीन इंतज़ाम किया जाए और एक बेहतरीन लैब बनाई जाए जहाँ पे ये स्किल मुख्तलिफ़ तालीम याफ्ता कैदियों को सिखाई जाए
اور چونکہ ایک ٹرینڈ بھی ہے اور ایک ٹریڈ بھی ہے جو کہ باہر جا کر وہ ملک و قوم کی خدمت بھی کر سکتے ہیں اور اپنا روزگار اور ذریعہ معاش بھی کما سکتے ہیں. زبردست, تھینک یو. اس کے علاوہ ہمارے جہاں مسائل ہیں ہمارے حوالاتیوں اور قیدیوں کو, وہ زیادہ تر یہ ہے کہ فیسز کا پرابلم ہے, کیونکہ بہت زیادہ غریب لوگ ہوتے ہیں. یونیورسٹیز کی علامہ اقبال اوپن یونیورسٹی ہے یا پشاور یونیورسٹی ہے یا پشاور بورڈ ہے, BISC پشاور ہے, تو ان کی فیسز وغیرہ برداشت کرنا ان سے برداشت سے باہر ہوتا ہے, قاصر ہوتے ہیں. تو میں یہ چاہوں گا کہ اس حوالے سے آپ کے اس پلیٹ فارم سے اگر یہ آواز ان تک پہنچ جائے کہ وہ اس حوالے سے مقصد ان قیدیوں کے ساتھ, ان حوالاتیوں کے ساتھ اچھا تعاون کریں اور فیسز کو معاف کرنے کا باقاعدہ آرڈر ایشو کریں, تاکہ تعلیم میں مزید لوگ وہ جو برداشت نہیں کر سکتے وہ بھی ساتھ ساتھ جو ہے نا وہ ایجوکیشن حاصل کر سکیں. انہوں نے دو باتیں کی. انہوں نے ایک بات یہ کی کہ یہاں IT جو ہے, جو بہت بڑا ایک حصہ ہے جدید ایجوکیشن کا, اس حوالے سے انہوں نے یہاں کمی کا گلہ کیا کہ وہ یہاں نہیں ہے. اور دوسری جو سب سے اہم بات انہوں نے کی کہ یہاں ہم تعلیم تو حاصل کر رہے ہیں, ہم تعلیمی لحاظ سے تو بہت آگے جا رہے ہیں. ہم چاہتے ہیں کہ قیدیوں کو پڑھائیں, قیدی بھی چاہتے ہیں کہ پڑھیں, لیکن انہوں نے جو بہت ہی اہم بات کی وہ یہ کہ جو اہم مسئلہ ہے وہ یہ ہے کہ یہاں کے قیدی ہے, وہ اسٹوڈنٹ ہے, قیدی ہے, یہ کہاں سے فیسز کی پیسے لے کر آئیں گے؟ تو باہر دنیا پڑھی ہے, پورا پاکستان پڑھا ہے, ان سے فیسیں اکٹھی کی جائے وہ بے شک کوئی مسئلہ نہیں ہے. لیکن ایک قیدی ہو کر اگر انہوں نے اگزام دینا ہے, اگر انہوں نے تعلیم حاصل کرنی ہے, تو وہ فیس کدھر سے لے کر آئیں گے؟ اس لیے ارباب اقتدار کو اس طرف توجہ دینی چاہیے, خاص کر تبدیلی سرکار کے لیے تو اسپیشل عرض ہے. تو بات کرتے ہیں یہاں لائبریری والوں سے, وہ بھی یہاں بیٹھے ہوئے ہیں, وہ بھی یہاں آتے ہیں, بیٹھتے ہیں, گپیں مارتے ہیں, ان کی بھی بات کرتے ہیں کہ وہ کیا. تو ہم سینٹرل جیل پشاور کی لائبریری پہنچ چکے ہیں, جہاں قیدی نہ صرف نصابی کتب پڑھتے ہیں بلکہ غیر نصابی سرگرمیوں میں بھی ملوث ہوتے ہیں. کیونکہ یہاں ملوث کہنا اس لیے بھی اچھا ہوگا کیونکہ اکثر لوگ جرائم میں ملوث ہوتے ہیں, یہ پولیس کا لہجہ ہے یا بھاشا ہے. تو بات کرتے ہیں آپ سے, آپ کا نام کیا ہے اور کہاں سے بلانگ کرتے ہیں؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. میرا نام نسیم گل ہے. میں جو ہے میرا کیس جو ہے وہ نیب کا ہے. اچھا, ہاں. اور کہاں سے آپ بلانگ کرتے ہیں؟ میں ڈسٹرکٹ ہنگو سے بلانگ کرتا ہوں. اچھا, KPK. اچھا, تو کتنا عرصہ ہوا ہے آپ کا؟ سر میں 9 مہینوں کا آیا ہوں, 13 تاریخ کو نا. اچھا, تو بس ابھی 4 سال قیدی ہوں میں. اچھا, ہاں. تو کیسا لگ رہا ہے یہاں کا ماحول؟ سر ماشاءاللہ ماحول تو کافی بہتری آئی ہے. اچھا, لیکن جو لائبریری کا جو ماحول ہے نا, اس میں تھوڑی اگر مزید بہتری آ جائے تو کتابوں کے حوالے سے تھوڑا تھوڑی اچھا, آپ یہاں آتے ہیں, روز آتے ہیں؟ جی ہم اکثر آتے ہیں, اور میں تو ڈیلی آتا ہوں. اچھا, لیکن کچھ ساتھی ہیں وہ بھی آتے ہیں نا. اچھا, ہاں, تو ایک ماحول بنا رہتا ہے. اچھا, آپ کی کوالیفیکیشن کتنی ہے؟ سر میں نے یہاں سے میٹرک کیا ہوا ہے نا. یہاں سے جیل سے؟ کیا بات ہے یار. اچھا, اور فیس جمع کی تھی آپ نے؟ جی, فیس تو جمع کرنی پڑتی ہے نا. دیکھو جو بات انہوں نے کی, جو ہمارا استاد محترم تھا, انہوں نے جو بات کی کہ یہاں قیدی ہو کے وہ فیس کئی طرح سے لے کر آئیں گے, تو بھائی صاحب بھی کہہ رہے کہ میں نے فیس جمع کی. اچھا, تو ہم یہ بھی ایک پیغام دے سکتے ہیں لوگوں کو کہ جس طرح ماشاءاللہ اگر ایک سیاستدان اپنے علاقے میں ایک لائبریری کھولنا چاہیں تو مجھے لگتا ہے کہ ہزاروں جو چپلوس قسم کے لوگ ہوتے ہیں وہ کتابیں دیتے رہیں گے کہ بھائی ہماری طرف سے یہ گفٹ, ہماری طرف سے یہ گفٹ ہے. تو یہ بھی جیل ہے, یہاں بھی انسان رہتے ہیں, یہ بھی قیدی ہیں, یہاں بھی انسان ہیں. تو کیوں نہ جو بڑے بڑے ادیب ہیں, جو بڑے بڑے ادارے ہیں, جو بڑے بڑے نام ہیں, ان کو چاہیے کہ وہ سینٹرل جیل پشاور کو کم از کم اپنی اپنی کوئی کتابیں تو گفٹ کرے اس لائبریری کو. ان کا نام یہاں تک بھی آ جائے گا, یہاں بھی قیدی ان کی کتابوں سے کچھ سیکھیں گے. اور وہ جو جن کے پاس ہیں, جن کے پاس مال و زر ہے, ان کو بھی چاہیے تو یہ بھی ایک صدقہ جاریہ سمجھ کے ان کے لیے اسلامی کتب ہی خرید لے. لیکن اگر اس لائبریری کو دے دے تو یہاں ان قیدیوں کا بہت بڑا مسئلہ حل ہو جائے گا. اس کے علاوہ کہ ہم نے آپ کو بتایا تھا کہ لائبریری میں بھی لوگ پڑھتے ہیں, یہاں سپورٹس کے میلے بھی ہوتے ہیں, ٹورنامنٹس بھی ہوتے ہیں. تو ہم بات کرتے ہیں کچھ کھلاڑیوں سے کہ وہ یہاں کیسے اور کون کون سے کھیل کھیلتے ہیں, ان سے بات کرتے ہیں.
پہنچ چکے ہیں یہاں کے جو میدان ہے وہاں. تو آپ مجھے بتائیں کہ آپ کتنے سال سے یہاں ہیں اور کہاں سے بلانگ کرتے ہیں؟ میں پشاور سے بلانگ کرتا ہوں اور 7 سال مجھے سینٹر جیل میں ہو گئے. اچھا 7 سال ہو گئے. تو آپ یہاں جب کھیل کھیلتے ہیں اسپورٹس میں کون سے کھیل میں آپ حصہ لیتے ہیں؟ میں کرکٹ کھیلتا ہوں. اچھا زبردست. تو یہ کرکٹ کے بھی آپس میں کھیلتے ہیں یا یہ اسٹاف والوں کے ساتھ کھیلتے ہیں؟ آپس میں بھی کھیلتے ہیں, پریکٹس تو آپس میں ہی کرتے ہیں, لیکن اسٹاف کی اپنی ایک ٹیم ہے جن کے ساتھ ہمارے مقابلے ہوتے ہیں. اچھا تو اسٹاف کی ٹیم تو کبھی ایسی بھی ہوتی ہے کہ آپ ہمیں جانتے نہیں ہیں بھائی بال تھوڑی سی سلو پینگنی ہے, وہ ایسا والا چکر تو نہیں؟ سر گیم از گیم, گیم میں ایسی کوئی بات نہیں ہے, ہم بس فرینڈلی گیم ہوتی ہے. اچھا. اور یہ ہے کہ وہ پریکٹس میں ہم سے اکثر جیت جاتے ہیں. اچھا پریکٹس میں تو کیا ان کو آزادی ہوتی ہے یا کوئی اور وجہ؟ اور کوئی وجہ بھی نہیں ہوتی, بس ان کی گیم ہم سے اس لیے اچھی ہے کہ وہ باہر ہمیں ٹائم اتنا جو ہے نا گیم کے لیے ہماری الگ الگ گیمیں ہیں. فٹ بال کے لیے الگ ٹائم ہوتا ہے, کرکٹ کے لیے الگ. کچھ پلیئر ہمارے بھی ایسے ہیں, کچھ ٹیمیں ہیں جو بہت فٹ ہیں. بس گیم کی بات ہے, جو اچھی گیم کھیلے گا وہ جیتے گا. اچھا تھینک یو. اچھا آپ کو یہ لگتا ہے کہ یہاں کوئی ایسی سہولت جو اسپورٹس کے حوالے سے نہیں ہے وہ یہاں ہونی چاہیے؟ تقریباً تمام سہولیات ہمیں میسر ہیں جی. بیڈمنٹن ہوتا ہے, والی بال ہوتا ہے, فٹ بال, کرکٹ, تمام کھیلیں کھیل سکتے ہیں. یہ کھیلوں سے متعلق فار ایگزامپل بیٹ, وکٹس, فٹ بال, جتنے بھی ریکٹس, یہ سب انتظامیہ والے پرووائڈ کرتے ہیں آپ لوگوں کو؟ بالکل جی, ہمیں سپرڈنٹ صاحب نے سب الاؤڈ بھی کیا اور انہوں نے ہمیں سب کچھ. اور اگر ٹوٹ جائے تو ہم ان کو کہہ دیتے ہیں, یہ ہمیں پھر نئی چیز لا کے دیتے ہیں. جرمانہ تو نہیں کرتے؟ نہیں, ہمیں جرمانہ نہیں کرتے, سارا جرمانہ صرف سرکار پہ ہے. اچھا مطلب سرکاری مہمان ہو کے آپ لوگ سرکاری سہولیات سے مزے لے لے کے فائدے اٹھا رہے ہو. بس شکر ہے اللہ تعالیٰ کے کہ اچھے افسران ہم پہ ادھر بیٹھے ہوئے ہیں. اسی وجہ سے اب وقت اچھا گزر رہا ہے. اچھا یہ باتیں تو ہوتی رہتی ہے, اچھی بات ہے کہ آپ جیل میں جو ہے نا کھیل بھی کھیلتے, پڑھتے بھی ہے, اور ایسے لوگ بھی ہیں جو پڑھاتے بھی ہیں, لیکن پھر بھی جیل تو جیل ہے. تو کسی کی یاد آتی ہے؟ یاد بس اپنی فیملی کی, اپنے وہ یار دوست جن کے ساتھ ساری زندگی وقت گزرا ہے, سب کی یاد آتی ہے, لیکن بس مجبوری ہے, انسان پہ آ جاتی ہے. جن لوگوں کے ساتھ وقت گزاری ہے مجھے لگتا ہے کہ وہ زیادہ اچھے لوگ نہیں ہوں گے, کیونکہ اگر وہ اچھے لوگ ہوتے تو آپ ادھر نہ ہوتے. وہ سب اچھے تھے, ہم خود اچھے نہیں تھے. انسان سے خود غلطی ہوتی ہے, کوئی کسی کو برے کام پہ نہیں لگا سکتا. بس انسان ہے, اللہ کی طرف سے آ جاتی ہے, کبھی کبھی اچھے لوگوں سے بھی غلطیاں ہو جاتی ہیں. صحیح بات ہے. کوئی پیغام جو دینا چاہتے ہیں آپ؟ پیغام بس یہی ہے کہ ہر انسان کو چاہیے کہ اچھے کام کرے, برائی سے بچے, کہ ایسی جگہ ان کو نصیب نہ ہو. یہ بہت بری جگہ ہے جیل. وقت اچھا گزر جاتا ہے ادھر بھی, لیکن اللہ تعالیٰ کسی کو بھی جیل نہ لائے. اللہ تعالیٰ جو ادھر قیدیان ہے ولاتیان ہے, اللہ تعالیٰ سب کا گھر کا وسیلہ کرے اور اللہ سب کے ساتھ خیر و عافیت کا معاملہ کرے. آپ نے قیدیوں کی باتیں بھی سنی, آپ نے یہاں سہولیات کے بارے میں بھی بہت کچھ جانا, اور جو کچھ رہ گئے وہ ہم جیل کے جو حکام ہیں ان سے بات کرتے ہیں کہ بھئی یہاں ہم نے دیکھا کہ آپ لوگ یقیناً یہاں 5 اسٹار سہولیات تو دے رہے ہیں, لیکن پھر بھی جیل ہے. تو ان سے بات کرتے ہیں کہ وہ کیا فیل کرتے ہیں. چلو تو جی ہم پہنچ گئے ہیں جو جیل کے حکام ہیں, ان سے بات کرتے ہیں. ہمارے ساتھ بلال احمد صاحب کھڑے, ان سے بات کرتے ہیں. سب سے پہلے تو آپ کو ہمارے اس پروگرام میں پبلک آئی میں خوش آمدید کہتے ہیں. جو ہمارا پاپولر پروگرام ہے, اس کو یہ اعزاز بھی حاصل ہے کہ یوٹیوب پہ بھی دیکھا جاتا ہے, اور بہت سے جو ہمارے ایسے علاقے ہیں جس طرح ہزارہ, ملکنڈ, گلگت بلتستان, اس میں ہمارا چینل اور خاص کر ہمارا پروگرام بڑے شوق سے دیکھا جاتا ہے. تو سب سے پہلی بات تو یہ ہے کہ کتنا عرصہ ہوا آپ کو یہاں ڈیوٹی کرتے ہوئے؟ جی سب سے پہلے تو آپ کا بہت بہت شکریہ آپ کا ٹائم نکالنے کا. دوسرے آپ کے سوال کی طرف آتے ہیں. میرا نام بلال احمد ہے, میرا تعلق پشاور سے ہے اور پشاور جیل کا اسسٹنٹ سپرڈنٹ ہوں, اور یہاں پہ میں ڈیوٹی 2019 سے کر رہا ہوں. اس سے پہلے جی ہم بنو میں رہ چکے ہیں, سوابی میں بھی رہ چکا ہوں, اور نوشہرہ میں بھی ڈیوٹی کی ہے. جی تو جیل سے باہر اور جیل کے اندر ڈیوٹی میں کچھ فرق آپ فیل کر رہے ہیں؟ جی بالکل, یہ تو دو بالکل مختلف دنیا ہے. یہاں پہ ایسا ہم کہہ سکتے ہیں کہ جو جیل اپنے لیے ایک چھوٹا سا گاؤں ہے, کیونکہ اس میں ایجوکیشن سسٹم بھی ہوتا ہے, اس میں کام کا سسٹم الگ ہوتا ہے, اس میں رہنے سہنے کا الگ ہوتا ہے, اس کا اسپتال الگ ہوتا ہے, اس کا سب کچھ الگ ہوتا ہے, ہر قانون الگ ہوتا ہے, قانون بھی جی بالکل الگ ہوتا ہے. تو اس لیے ہمیں دو دنیاؤں میں رہنا پڑتا ہے. جب اندر ہوتے ہیں تو الگ دنیا ہوتی ہے, الگ طرح کا بیہیو کرنا پڑتا ہے, کبھی تھوڑا سخت, کبھی تھوڑا نرم, کبھی پیار سے, کبھی غصے سے ایک سسٹم چلانا ہوتا ہے. پھر اس کے ساتھ ہم جب یہاں سے جاتے ہیں
वर्दी उतारते हैं और सिविल बन जाते हैं, तो फिर दूसरा कानून, फिर आम लोगों की तरह रहते हैं। तो जी आपकी बात बिल्कुल दुरुस्त है, हम दो दुनियाओं के बीच में रह रहे होते हैं। अच्छा, तो कभी ऐसा भी हुआ है कि बाहर से कोई फ़ोन करे, हाँ बिलाल साहब, तो आप कह रहे हैं किधर? हाँ जी मैं जेल में हूँ, कभी ऐसा होता है? जी बिल्कुल, इस तरह कभी नहीं, हमेशा होता है। और दोस्त मजाक भी उड़ाते हैं, हम कॉल करते, जब कभी फ़ोन करते हैं तो पूछते हैं कहाँ पे हो, हम कहते हैं जेल में, तो हंसते हैं किस केस में। हमेशा जेल में ही होते हैं? जी, तो इसलिए हम अक्सर फिर अपनी बात बदल भी देते, कहते हैं ऑफिस में, जैसे दैट। बिल्कुल आपकी बात बिल्कुल बचाया है कि इस तरह होता है। अच्छा, जेल के हवाले से आम तासुर ये होता है कि ये एक तारीख सी कोई कोठरी होगी, जिस तरह हमारे जब हम छोटे थे तो हमारे बचपन में था कि फांसी घाट, जिस तरह। तो जेल के हवाले से हमारा ख़ुद भी, हम तो इधर बहुत पहले भी आ चुके हैं, लेकिन आम लोगों का ख़्याल ये होता है कि जेल में बिल्कुल अंधेर नगरी होती है, वहाँ बड़े बड़े डंडे होते हैं और कैदी होते हैं और मार पीट होती है। लेकिन यहाँ आने के बाद तो ऐसा लगता है, अगर कोई पहली बार आ जाए, कि यहाँ जो आप तिबी सहूलियात दे रहे हैं, आप लाइब्रेरी दे रहे हैं, आप एजुकेशन दे रहे हैं, आप जो खुराक दे रहे हैं, तो कैसे प्रोवाइड करते हैं? और इसके अलावा दूसरा सवाल इसी के साथ ही है कि क्या कोई कमी है जो आपको, आपके जहन में, कि ये भी होना चाहिए? जी बिल्कुल, जिस तरह मैंने शुरू में कहा कि आपका शुक्रिया भी इस बात पे अदा किया कि लोगों को पता नहीं है कि जेल में हम क्या कर रहे हैं। और क्या हमें तो बाहर से एक जेलर की तरह देखा जाता है, जिसमें फिल्मों ड्रामों में बताते हैं कि एक जेलर है और सख्ती है, ये है वो है। लेकिन आप अंदर आएँ, आपने ख़ुद देखा कि हम ज़्यादातर इनमें घुल मिल ही रहते हैं। इनके जो मसले होते हैं हम उसी टाइम हल करने की कोशिश करते हैं, जब हमसे हल नहीं होता तो हम हाई अप्स को पहुंचाने की कोशिश करते हैं। तो आपकी बात बिल्कुल दुरुस्त है, लोगों को बाहर से जो चीज़ लग रही होती है वो अंदर नहीं होती। और हाँ, यहाँ पे ये बात भी है कि जेल तो जेल है, फिर भी अपना कानून, अपना टाइम, अपने टाइम टेबल के, यानी ऐसा भी नहीं है कि बिल्कुल खुली जगह है, हर बंदे को हर काम करने की आज़ादी है, ऐसा भी नहीं है। अपना टाइम टेबल है, अपने टाइम टेबल से चलेंगे। आपको स्पोर्ट्स का टाइम भी मिल रहा है, आपको एजुकेशन का टाइम भी मिल रहा है, आपको लेजर टाइम भी मिल रहा है, आपको फूड का अपना डाइट भी मिल रहा है जो आपको है, आपको मेडिकल फैसिलिटीज़ भी मिल रही हैं। तो ख़ुलासा ये कि जेल में है, अपना टाइम टेबल होता है, उसके तरीके से रहना पड़ता है, और उसकी तरीके से रहते हैं तो सब खुशी रहते हैं। अच्छा, कोई ऐसी सहूलियात जो आपके ज़हन में हो कि यार ये भी होना चाहिए? हमारे साथ एक कैदी ने बात की, उन्होंने कहा कि यहाँ एक तो ये मसला है कि IT जो है ना हमारे पास नहीं है, और दूसरी भी ऐसे कोई बात होगी, कोई ऐसी सहूलियात होगी जो यहाँ होने चाहिए। जी बिल्कुल, ऐसा है कि मैं फिर अपनी बात दोहराऊंगा। वैसे तो ये है जेल, जो फैसिलिटी हमने देनी है वो हमने अपने सिचुएशन को, अपनी जगह को, महदूद वसाइल में वसाइल में भी, और उनके कैद को या उनकी सिचुएशन को देखते हुए देनी है। अब फॉर एग्ज़ाम्पल एक बंदा ATC में सज़ा है, तो अब हम उसको IT की सहूलत थोड़ी दे सकते हैं, कंप्यूटर की, इंटरनेट की सहूलत तो नहीं दे सकते। इसी तरह और यानी जो हमारे पास कैदी हैं, अगर वो ऐसे खुले मोबाइल या एंड्रॉयड या मोबाइल या इंटरनेट वगैरह मांगना चाहे, वो तो हम नहीं दे सकते। तो इस वजह से जो सहूलत कानून के अंदर है, जो कानून हमें परमिट करता है, उसके अंदर हमसे जितना होता है वो हम करते हैं। इससे बाहर हम कोई नहीं दे सकते कोई फैसिलिटी। थैंक यू, बहुत बड़ी मेहरबानी। यकीनन हमने भी सुना था, आपने भी सुना होगा कि जेल जेल होती है। मैं तो यहाँ पहले भी आता रहा हूँ, कई बार आया हूँ, और सबसे बड़ी बात यह है कि इस जेल में, सेंट्रल जेल पेशावर में, एक तरफ अगर मर्दों के लिए एक अलग दुनिया है, दूसरी तरफ औरतों के लिए अलग दुनिया है, लेकिन इसके साथ ये वाहिद जेल है जिसमें शीमेल, जिसमें ख्वाजा सराओं के लिए भी बारक बनाए गए हैं, और जिसका इफ्तिताह पिछले 3 माह एक पटियाला के एक MPA थी, उन्होंने की थी। मैं वहाँ आया था, वो देखी थी मैंने वो बारक। यकीनन कि वो भी 5 स्टार सहूलियात जैसी है। लेकिन सबसे जो ज़रूरी बात है, जो मैं बार बार दोहराना चाहता हूँ, कि यकीनन जेल जेल है। तो यहाँ आने से ख़ुद तो गुरेज करे, हर वो काम न करे जो रियासत ने बन के, बल्कि अपने माहौल में भी किसी को भी अलाउड न करे।
اپنی حیثیت، اپنی بساط، اپنی اوقات، اپنی ہوش و حواس کے مطابق، اپنی عقل و فہم کے مطابق ہر اس بندے کو روکو، چاہے زبان سے ہو چاہے ہاتھ سے ہو، جو یہاں آنے کے لیے وہ جرم کر رہا ہوں جو وہ ان کو یہاں تک پہنچائے۔ تو جیل ہوتی ہے، ہم نے قیدیوں سے بھی باتیں کی، ہم نے یہاں کی انتظامیہ جو تھی ان سے بھی باتیں کی، اور انہوں نے بھی بتایا، انہوں نے بھی بار بار تاکید کی کہ جیل ہے۔ یہاں ہم جتنے بھی قیدیوں سے ملے، ہر ایک قیدی نے یہی کہا کہ بس ہمیں پشیمانی ہے کہ کاش ہم یہاں نہ ہوتے۔ تو ہمارے اس پروگرام کا مجھے لگتا ہے کہ آخری وقت ہوا چاہتا ہے۔ اور اس کے علاوہ میں آپ کو یہ بھی بتاتا چلوں کہ ہم اسی پشاور میں اسی پروگرام کے ذریعے آپ کو کبھی کہاں لے کر جاتے، تو وہ یادیں ہمارے بھی یہاں میموری میں فکس ہوتی ہیں۔ ہم جب جاتے ہیں، ہم جب سوتے ہیں، ہم جب دوستوں کے ساتھ شیئر کرتے ہیں کہ ہم وہاں گئے تھے، ہم یہاں گئے تھے، ہم نے وہ رونق دی، ہم نے وہ رنگینیاں دیکھی، ہم نے یہ دیکھا، ہم نے وہ کھایا، ہم نے وہ پیا۔ لیکن یہ ایک ایسی جگہ ہے جو میں خود بذات خود میں یہ چاہوں گا کہ یہاں سے نکلتے ہی ساری میموری ڈیلیٹ کر دوں گا اگر میں کر پاؤں گا۔ تو فی الحال اپنے ہوسٹ رشید آفاق کو اجازت دیجیے، اگلے پروگرام میں انشاءاللہ آپ کو نئے اور ایک بالکل ہی نئے موضوع کی طرف لے کر جاؤں گا۔ فی الحال اجازت دیجیے۔